جس کو سنتا نے زمادر سے بھرا دیتے ہیں جس کو سنتا نے زمادر سے بھرا دیتے ہیں جس کو سنتا موت کے منہ سے بھی وہ شخص نکل آتا ہے موت کے منہ سے بھی وہ پوچھتا ہے پوچھتا ہے کوئی دکھتے تھے مجاہد کیسے پوچھتا ہے کوئی دکھتے تھے مجاہد کیسے پوچھتا ہے پوچھتا ہے
जिंदाबाद। उसको तस्वीर आखिरी शेर में अदा करें कि मैं तो एक बूंद के सोनी से का एक हिस्सा हूं, मैं तो एक बूंद, मैं तो एक बूंद के सोनी।